بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد محترم عزیز طلباء کرام گزشتہ سبق میں آپ نے وَكَانَ يَرَى الْفَأْرَ يَأْكُلُ طَعَامَ الْأَصْنَامِ فَلَا تَمْنَعُ یہاں تک پڑھ لیا ہے, آپ نے سبق سن لیا ہوگا. ہم امید کرتے ہیں کہ آپ سبق سن رہے ہوں گے اور یاد بھی کر رہے ہوں گے. آج ہم اگلی سطر میں پڑھتے ہیں وَكَانَ إِبْرَاهِيمُ يَقُولُ فِي نَفْسِهِ. پہلے عبارت کو حل کریں گے, آپ توجہ سے سنیں, اور بہتر یہ ہے کہ جو لغات وغیرہ بتائے جاتے ہیں اس کو اپنی کاپی میں نوٹ کریں اور پھر اسے یاد کریں اور خود سے ترجمہ کیا کریں. دیکھیے وَكَانَ إِبْرَاهِيمُ, واو مستانفہ ہے چونکہ کلام کے شروع میں ہے, جملے کے شروع میں ہے, واو مستانفہ ہے, اس کے معنی ہیں. اور کانا فعل ناقص ہے, اس سے پہلے بھی کئی بار آ چکا ہے. کانا فعل ناقص ہے, معنی ہے تھا تھے تھی. ابراہیم یہ علم ہے, حضرت ابراہیم علیہ السلام کا نام. یقول فی نفسہ, یقول یہ فعل مضارع ہے, چونکہ علامت مضارع میں سے شروع میں یا آ رہا ہے. یقول فعل مضارع صیغہ واحد مذکر غائب ہے. آپ علم الصرف میں پڑھ رہے ہوں گے فعل ماضی فعل مضارع, وہاں پر آپ نے گردان بھی یاد کیا ہوگا, اسی طریقے سے یہاں پر بھی آپ اس کو سمجھیں گے. یقول فعل مضارع صیغہ واحد مذکر غائب ہے. قال یقول قولا, قال یقول قولا باب نصر سے معنی ہے کہنا, معنی ہے کہنا. فی نفسی, فی حرف جار ہے معنی ہے میں, نفسی نفس واحد ہے اسم ہے, اس کی جمع آتی ہے انفس, نفسن کی جمع آتی ہے انفس, اور دوسری جمع آتی ہے نفوس. انفس کی جمع نفسن کی جمع آتی ہے انفس اور نفوس, معنی ہے جان جی دل, معنی ہے دل جان. فی نفس ہی یہ ہا جو ہے یہ ضمیر ہے جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی طرف لوٹ رہی ہے. وَكَانَ إِبْرَاهِيمُ يَقُولُ فِي نَفْسِهِ, اب ترجمہ دیکھیے. اور ابراہیم علیہ السلام, کانا یہ فعل ناقص ہے, اس کا ترجمہ ہمیشہ آخر میں کرتے ہیں. وَكَانَ إِبْرَاهِيمُ, اور ابراہیم علیہ السلام, يَقُولُ فِي نَفْسِهِ اپنے جی میں کہتے تھے, اپنے نفس میں یعنی اپنے جی میں اپنے دل میں. یقول فی نفسہ اپنے جی میں کہتے تھے. وکان ابراہیم یقول فی نفسہ, اور حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے جی میں کہتے تھے, یا آپ ترجمہ کر سکتے ہیں اور حضرت ابراہیم علیہ السلام یقول فی نفسہ اپنے دل میں کہتے تھے. لماذا, لماذا کے معنی آتے ہیں کیوں, لماذا کے معنی آتے ہیں کیوں, کس لیے, کیوں کس لیے. یسجدو, یسجدو یہ اس سے پہلے بھی آیا ہوا ہے, فعل مضارع ہے, صیغہ واحد مذکر غائب ہے. سجد یسجدو سجودن, سجد یسجدو سجودن باب نصر سے, جیسے نصر ینصر بس ایسا ہی سجد یسجدو, معنی ہے سجدہ کرنا. الناس,
الناس کے معنی آتے ہیں لوگ. اس سے پہلے آپ کو بتا دیا گیا ہے کہ الناس یہ انسان کی جمع ہے, الناس یہ انسان کی جمع ہے, اور یہ جمع خلاف قیاس ہے. کیا ہے یہ خلاف قیاس؟ مطلب واحد میں الگ لفظ اور جمع میں الگ لفظ. تو الناسو کے معنی ہیں لوگ. للاصنامی, لام یہاں پر حرف جر ہے, الاصنامی اسی لام حرف جر کی وجہ سے مجرور ہے. اصنام اس سے پہلے کئی مرتبہ آ چکا ہے. اصنام یہ صنم کی جمع ہے, معنی ہے بت. اصنامی مجرور ہے, بتا دیا میں نے کہ اصنامی کے میم کے نیچے زیر کیوں آیا ہے, تو لام حرف جر کی وجہ سے. حرف جار جس اسم پر داخل ہوتے ہیں اسے مجرور کر دیتے ہیں. عبارت پڑھتے ہیں, لماذا یسجد الناس للاصنام. ترجمہ سنیں, لماذا یسجد الناس, لوگ سجدہ کیوں کرتے ہیں. لماذا یسجد الناس, لوگ سجدہ کیوں کرتے ہیں. للاصنام, بتوں کے لیے یا بتوں کے سامنے. لماذا یسجد الناس للاصنام. اب ترجمہ دیکھیے, لماذا کیوں لوگ سجدہ کرتے ہیں. للاصنام, بتوں کو یا بتوں کے سامنے. پھر دوبارہ ترجمہ دیکھیے, وکان ابراہیم یقول فی نفسہ, اور حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے جی میں کہتے تھے, اور حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے جی میں کہتے تھے. لماذا یسجد الناس للاصنام, کیوں لوگ بتوں کو سجدہ کرتے ہیں. کیوں لوگ بتوں کو سجدہ کرتے ہیں. چلیے آگے دیکھیے, آگے ہے, وکان ابراہیم یسأل نفسہ. واو اس سے پہلے آیا ہوا ہے, مستانفہ ہے, معنی ہے اور. کانا بھی آیا ہوا ہے پہلے, فعل ناقص ہے, معنی ہے تھا, تھے, تھی. ابراہیم یہ علم ہے, بار بار آپ کو بتلایا گیا کہ علم کہتے ہیں کسی متعین شخص کا نام ہو یا کسی جگہ کا نام ہو. یہ ابراہیم, حضرت ابراہیم علیہ السلام کا نام ہے. یسألو, یسألو یہ فعل مضارع ہے, صیغہ واحد مذکر غائب ہے. سأل یسألو سؤالا باب فتح سے. سأل یسألو فتح یفتح. تو سأل یسألو سؤالا باب فتح سے معنی ہے سوال کرنا, پوچھنا, معنی ہے سوال کرنا, پوچھنا, مانگنا. نفسہ, نفسن اس سے پہلے آیا ہوا ہے, نفسن کی جمع آتی ہے. انفس نفوسن معنی ہے نفس, دل. ہو یہ ضمیر ہے, اس کا مرجع ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام. اب ترجمہ دیکھیے, وکان ابراہیم یسأل نفسہ, اور حضرت ابراہیم علیہ السلام یسأل سوال کرتے تھے. نفسہ اپنے دل سے, اور حضرت ابراہیم علیہ السلام سوال کرتے تھے نفسہ اپنے دل سے. یا ترجمہ کر سکتے ہیں, اور حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے آپ سے سوال کرتے تھے. اپنے دل سے مطلب اپنے آپ سے, اور حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے آپ سے سوال کرتے تھے. لماذا یسأل الناس الاصنام, اس عبارت میں آپ غور کریں گے تو تقریباً تمام ہی الفاظ پیچھے گزر چکے ہیں. دیکھیے لماذا کے معنی ہے کیوں, کس کے لیے, کس لیے. یسألو ابھی آیا ہوا پہلے میں, یسألو فعل مضارع, سأل یسألو سؤالا باب فتح سے معنی ہے مانگنا, سوال کرنا. الناس اس سے پہلے بھی آیا تھا کہ الناس یہ انسان کی جمع ہے خلاف قیاس, معنی ہیں لوگ. الاصنام, اصنام یہ صنم کی جمع ہے, الاصنام اسم ہے, صنم کی جمع ہے, معنی ہے بت. الاصنام یہاں پر منصوب ہے, یہ مفعول ہونے کی وجہ سے. کیوں ہے منصوب؟
الاسنامہ مفعول ہونے کی وجہ سے آپ قواعد النحو میں پڑھ رہے ہوں گے کہ مفعول یہ منصوب ہوتا ہے. خیر ترجمہ دیکھیے, لماذا يسأل الناس الاسنام, کیوں لوگ سوال کرتے ہیں, الاسنام بتوں سے, کیوں لوگ سوال کرتے ہیں بتوں سے, یا کیوں لوگ بتوں سے سوال کرتے ہیں, کیوں لوگ بتوں سے مانگتے ہیں, دونوں ترجمہ کر سکتے ہیں. دیکھیے پھر شروع سے, وکان ابراہیم یسأل نفسہ, اور حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے آپ سے سوال کرتے تھے. لماذا یسأل الناس الاصنام, کیوں لوگ بتوں سے سوال کرتے ہیں, کیوں لوگ بتوں سے مانگتے ہیں, دونوں ترجمہ آپ کر سکتے ہیں جو آسان. اس طریقے سے ہمارا تقریباً دو سبق مکمل ہو گئے ہیں. آپ طلباء عزیز سے گزارش ہے کہ آپ سبق کو غور سے سننے کے بعد لغات کو اپنی کاپی میں تحریر کریں, لکھیں, اس کو یاد کریں, اور سبق کو پھر خود سے پڑھ کر کے ترجمہ کریں. جہاں سمجھ میں نہ آئے آپ دوبارہ سبق سنیں, جتنی بار ہو اتنی بار سبق سنیں. پھر بھی اگر کوئی بات سمجھنے کے قابل ہو اور سمجھ میں نہ آئے تو آپ اساتذہ کرام سے فون کے ذریعے رابطہ کر کے واٹس اپ وغیرہ پر آپ پوچھ سکتے ہیں. تمام اساتذہ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. چلیے اب سبق نمبر تین شروع کرتے ہیں. دیکھیے سبق نمبر تین میں نصیحت ابراہیم, سبق نمبر تین نصیحت ابراہیم. نصیحتن یہ اسم ہے, اس کی جمع آتی ہے نصائح. نصیحتن واحد ہے, اس کی جمع آتی ہے نصائح, معنی ہے نصیحت خیر خواہی. نصیحتن کی جمع آتی ہے نصائح, معنی ہے نصیحت خیر خواہی. یہ باب فتح سے آتا ہے, نصاح ينصح نصحا, نصاح ينصح نصحا, باب فتح سے, معنی ہے نصیحت کرنا خیر خواہی کرنا, معنی ہے نصیحت کرنا خیر خواہی کرنا. ابراہیم نصیحت ابراہیم, ابراہیم یہ بتایا اس سے پہلے کہ علم ہے, حضرت ابراہیم علیہ السلام کا نام ہے. یہاں پر نصیحت مضاف ہے اور ابراہیم یہ مضاف الیہ ہے, اور آپ کو گزشتہ سبق میں بتایا گیا تھا کہ مضاف الیہ یہ مجرور ہوتا ہے, اس کے آخر میں کسرہ آتا ہے, لیکن یہاں پر پڑھا جا رہا ہے ابراہیم. یہ کیوں پڑھا جا رہا ہے؟ تو میں نے اس سے پہلے بھی بتایا تھا کہ غیر منصرف ہونے کی وجہ سے اس پر کسرہ نہیں آتا ہے. ابراہیم چونکہ یہ غیر منصرف ہے, اور جو علم غیر منصرف ہو اس پر کسرہ نہیں آتا ہے, اسی وجہ سے یہاں پر آپ نصیحت ابراہیم فتحہ کے ساتھ پڑھیں گے. چونکہ یہ مضاف مضاف الیہ ہے, اور آپ کو پہلے بتایا گیا تھا کہ مضاف مضاف الیہ کا ترجمہ الٹا ہوتا ہے, یعنی پہلے مضاف الیہ کا ترجمہ کریں گے پھر اس کے بعد مضاف کا. دیکھیے نصیحت ابراہیم ترجمہ کریں گے آپ, ابراہیم علیہ السلام کی نصیحت, ابراہیم علیہ السلام کی نصیحت. چلیے آگے پڑھتے ہیں, وکان ابراہیم یقول لوالدہ, وکان ابراہیم یقول لوالدہ. اس عبارت میں بھی غور کریں گے تو آپ کو معلوم ہوگا کہ یہ سب الفاظ آئے ہوئے ہیں, لہذا آپ توجہ سے سنیں, خود سے دماغ لگائیں اور ترجمہ کی کوشش کریں. دیکھیے واو مستانفہ ہے, کلمے کے شروع میں ہے, معنی ہے, اور کانا فعل ناقص ہے, معنی ہے تھا تھے تھی. ابراہیم علم ہے, حضرت ابراہیم علیہ السلام کا نام ہے. یقول اس سے پہلے ابھی آیا تھا, یقول فعل مضارع ہے, صیغہ واحد مذکر غائب ہے. قال یقول قولا, قال یقول قولا, معنی ہے کہنا, باب نصرہ سے. قال یقول قولا,
बाबे नसरा से माने हैं कहना। लिवालिदिही में लाम हरफ़ जर है, लाम हरफ़ जर है, इसी वजह से वालिदी ये मजरूर है। वालिदुन ये इस्म है, वालिदुन ये इस्म है। वालिद की जमा आती है वालिदूना, वालिद की जमा आती है वालिदूना, माने हैं वालिद, माने हैं वालिद ही। यह ज़मीर है, यह हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की तरफ लौट रही है। ली वालिदिही, उनके वालिद से, यानी किन के वालिद से? हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के वालिद से। खैर, हा ज़मीर है, इसका मर्जा हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम है। तर्जुमा देखिए, वकान इब्राहीम, और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, यकूलु कहते थे, लिवालिदिही अपने वालिद से, लिवालिदिही अपने वालिद से। वकान इब्राहीमु यकूलु लिवालिदिही, और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने वालिद से कहते थे, और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने वालिद से कहते थे, या अभी, या हर्फ निदा है, माने है ए, किसी को मुखातब बनाने के लिए, मुतवज्जह करने के लिए हर्फ निदा या लाते हैं, तो या के माने हैं ए, जैसे हम किसी को आवाज़ देते हैं, ए भाई इधर आओ, तो ए ये मुतवज्जह करने के लिए जो आता है, या यही या अरबी में है, इसको हम हर्फ निदा कह रहे हैं। तो या के माने ए, अभी ये अबुन मुजाफ और या ज़मीर मुजाफ इलैह है। अबुन इस्म है, वाहिद है। अबुन की जमा आती है आबाउन, अबुन की जमा आती है आबाउन, माने हैं वालिद, बाप। अबुन की जमा आती है आबाउन, माने हैं बाप। या ये मुजाफ इलैह है, अभी मेरे अब्बा, या अभी। तर्जुमा देखिए, या अभी ए मेरे अब्बा, या अभी ए मेरे वालिद बुज़ुर्गवार। तर्जुमा कर सकते हैं आप, या अभी ए मेरे अब्बा। लिमादा इससे पहले आया हुआ है, लिमादा के माने क्यों, किस लिए, क्यों किस लिए। ताबुदु, ताबुदु फ़ेले मुजारे है, सेगा वाहिद मुज़क्कर हाजिर है। ताबुदु फ़ेले मुजारे, सेगा वाहिद मुज़क्कर हाजिर। عبد يعبد عبادة، عبد يعبد عبادة، باب نصر سے معنی ہے عبادت کرنا، عبد يعبد عبادة، باب نصر سے معنی ہے عبادت کرنا۔ هذه الاصنام، هذه اس میں اشارہ ہے واحد مؤنث قریب کے لیے، اس سے پہلے بھی آیا تھا۔ हाजा इसमें इशारा वाहिद मुज़क्कर करीब के लिए आता है, ये यानी अगर लड़का है तो हाजा, और अगर सामने मुअन्नस है तो कहते हैं हादिही। तो हादिही इसमें इशारा वाहिद मुअन्नस करीब के लिए है, माने है ये। अल अस्नामा, अल अस्नाम इससे पहले कई मरतबा आया हुआ है। अल अस्नाम ये इस्म है, जमा है, वाहिद आता है सोनमुन। अल अस्नाम वाहिद है, ये अल अस्नामा ये जमा है, और इसका वाहिद क्या है, सोनमुन, माने हैं बुद्ध। यहाँ पर भी अल अस्नामा मंसूब है, मीम के ऊपर ये क्या है, ज़बर। तो ये क्यों है, तो ताबुदु फ़ेल का मफ़ऊल होने की वजह से, और मफ़ऊल हमेशा मंसूब होता है, मफ़ऊल हमेशा मंसूब होता है। अब तर्जमा देखें, लिमादा ताबुदु, आप क्यों इबादत करते हैं, आप क्यों इबादत करते हैं। लिमादा क्यों, ताबुदु आप इबादत करते, क्यों आप इबादत करते हैं। हादिहिल अस्नामा इन बुतों की, हादिहिल अस्नामा इन बुतों की, या आप तर्जमा कर सकते हैं, लिमादा ताबुदु हादिहिल अस्नामा, आप क्यों इन बुतों को पूजते हैं, आप क्यों इन बुतों को पूजते हैं। इबादत करना, पूजना, दोनों एक ही है। फिर तर्जुमा देखिए दोबारा, या अभी ए मेरे अब्बा, लिमादा ताबुदु आप क्यों पूजते हैं, हादिहिल अस्नाम इन बुतों को। या अभी ए मेरे अब्बा, लिमादा ताबुदु आप क्यों इबादत करते हैं, हादिहिल अस्नाम इन बुतों की।
बस आज अपने सबक का इख्तिताम करते हैं। आप तलबा से गुजारिश है कि आप मेहनत से सबक को सुने, गौर से सुने और सुनने के बाद लुगात को कापी में लिख कर याद करें, फिर बग़ैर देखे हुए कापी में लुगत को देखे बग़ैर तर्जुमा करें। ना समझ में आए बार बार आप ऑडियो सुने, और जो चीज़ें पूछने की है आप बेफिक्र होकर अपने असातिज़ा से पूछ सकते हैं। अल्लाह ताला हम तमाम को इल्म नाफ़े अता फ़रमाए। आमीन।